शेख ये कह सकते हैं कि जो एंजल्स हैं उनकी प्रेजेंस, मलाइका की प्रेजेंस, वो एक पॉजिटिव एनर्जी वाली प्रेजेंस है। ऑफ कोर्स। जैसे देखें आपने कहा कि वो दुआ में। देखें जो फरिश्ते हैं ना, ये कारकुनाने कज़ा व कुदरत है। अगरचे दुनिया में जो कुछ भी वकूफ़ पज़ीर हो रहा है, चाहे नेगेटिव वकूफ़ पज़ीर हो रहा है, वो भी फरिश्तों के थ्रू ही हो रहा है। बिल्कुल सही। तो वो तो ऐसे ही है, एक मजदूर लगा हुआ है, आपने मजदूर को हुक्म दिया कि ये काम कर ले, उसने वो कर दिया, उसको ये हुक्म दिया। और जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम के साथ जो मुकालमा है सूरह कहफ के अंदर, वो जी हाँ इसी जी, को वाजे करता है बिल्कुल सही। कि वो जो तकवीनी उमूर में, जो उमूर तकवीनी में जो लोग मामूर हुए हुए होते हैं, उन्होंने तो करना ही है। एक शख्स छत से गिरा है, अब उसको फरिश्ते ने धक्का दिया है, कैसे गिरा है हमें तो नहीं पता, लेकिन अगर हमें नजर आ जाए वो फरिश्ता धक्का देता हुआ, तो फिर हमें हमारी फीलिंग्स जो है वो और तरह की होती जी है। जी तो यही मसला वहां पे हुआ, सिर्फ वो चीजें जो हमारी आंखों से ओझल है। जी हाँ। तो ऑफ कोर्स फरिश्ते जो हैं, शाह वलीउल्लाह अलैह रहमा ने हुज्जतुल्लाह अल बालिगा के अंदर इसके ऊपर बड़ा खूबसूरत लिखा है। सही। वो कहते हैं कि हर चीज जो दुनिया में जितनी भी चीजें हैं, सब मामूर मिन अल्लाह हैं, अल्लाह की तरफ से उनको हुक्म दिया जाता है। और हत्ता कि वो कहते हैं कायनात की जुजियात में भी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके अंदर फरिश्ते अल्लाह के हुक्म से रोल प्ले ना कर रहे हों। मतलब वो कहते हैं कि हत्ता कि अगर किसी मछेरे ने मछली पकड़ने के लिए जाल डाला है दरिया में या तालाब में, तो मछलियों के ऊपर भी फरिश्ते मुकर्रर होते हैं जो उनको उस तरफ गाइड करते हैं कि आपने इस तरफ जाना है। लिहाजा हर चीज़ जो है वो फरिश्तों के ज़रिए से हो रही होती है। लिहाजा जब आप इसको ओवरऑल देखते हैं तो फरिश्ते खैर की क़ुव्वत के तौर पर, और जो शयातीन हैं वो शर की क़ुव्वत के तौर पर वो दुनिया में मौजूद हैं, और वो अपना अपना ज़ोर लगा रहे हैं। और शैतान ने, इब्लीस ने पहले दिन इब्तिदाई आफरीनिश अल्लाह ताला को चैलेंज दिया था कि मैंने तेरे बंदों को जन्नत की तरफ नहीं जाने देना, लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तकीम, मैं सीधे रास्ते के दरमियान में बैठ जाऊंगा, मैं जाने नहीं दूंगा। उसने चैलेंज किया था, और हर चैलेंज के जवाब में अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि इन्ना इबादी लैसा अलैका लहुम लैसा लका अलैहिम बिसुल्तान, कि मेरे बंदों के ऊपर तेरा कोई जोर नहीं चलेगा। लिहाजा जो शख्स उस पॉजिटिविटी को अचीव कर लेता है थ्रू जिक्र, थ्रू इबादत, थ्रू पॉजिटिव थिंकिंग, थ्रू पॉजिटिव एक्शन, जो जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताए हैं उसके मुताबिक वो करता है, तो वो गोया शैतान के शर से भी बचता है, उस नेगेटिविटी से भी बचता है। ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ये जो एनर्जीज़ का शेख कॉन्सेप्ट है, चूँकि फ़िज़िक्स में मेरा इंटरेस्ट है, तो एनर्जीज एग्जिस्ट तो करती हैं। अगर मैं साइंटिफिक एनर्जी जो है उसके कॉन्सेप्ट की बात करूँ, एक तो ये वर्ड वैसे भी यूज़ होता है ना, कॉमनली एनर्जी से मुराद होती है कि बस एक कैफियत। लेकिन अगर साइंटिफिकली भी देखा जाए तो थर्मल एनर्जी, और वो कॉन्सेप्ट है ना कि एनर्जी इज़ कंजर्व्ड, एनर्जी कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, बस वो अपनी शेप चेंज करती है फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर। इट कुड बी नेगेटिव, इट कुड बी पॉजिटिव। तो कुछ लोग इसे, एक कॉन्सेप्ट है एनिमल मैग्नेटिज्म, ये एक पुराना कॉन्सेप्ट है। उन्होंने कहा कि जी हर इंसान के साथ, एनिमल से मुराद उनकी इंसान थी, हर जानवर और इंसान के साथ जो है ना वो एक एनर्जी है जो मैग्नेटिज्म की तरह है। जो पॉजिटिव सोचेंगे तो वो मैग्नेट पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट कर लेगा, नेगेटिव सोचेंगे तो वो नेगेटिविटी को जो है वो अट्रैक्ट कर देगा। और इसके बकायदा एक्सपेरिमेंट्स करके उन्होंने दिखाए, इसको प्रैक्टिस किया एज अ हीलिंग प्रैक्टिस, कि हम वो लोग जो बीमार हैं बहुत ज़्यादा, जस्ट बाय चेंजिंग देयर थॉट्स या उनको कोई होप दिला के, उम्मीद दिला के, उन्होंने उसके असरात देखे कि ये तो ठीक होना शुरू हो गए। हालांकि वो डॉक्टर्स ने तो जवाब दे दिया था। इसी तरह फिज़िक्स में डीप जाएं तो क्वांटम एंटेंगलमेंट का एक कॉन्सेप्ट है। वो ये है कि इलेक्ट्रॉन्स के पेयर्स होते हैं आपस में, और वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक दूसरे के साथ जो है वो मुंसलिक हैं, वो दोनों इलेक्ट्रॉन। यानी अगर आप एक इलेक्ट्रॉन को यूनिवर्स के एक एंड पे रखें, दूसरे को दूसरे एंड पे रखें, जो इफ़ेक्ट इस पे होगा वही इफ़ेक्ट जो है वो उस पे होगा। तो इसको भी यूज़ करके वो कहते हैं कि देखें, वी आर ऑल कनेक्टेड, हमारे इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी कैरी करते हैं, और हम कहीं बैठें, गमज़दा बैठें किसी चेयर पे, किसी बेड पे, रोते रहें और गुनाह के अमाल करें वगैरह वगैरह, तो उस जगह पे कोई और आके बैठेगा तो उससे भी वो एनर्जी फील होगी। यानी वो नहुसत कह लें, या वो एक उस पर भी गम तारी हो जाएगा। इसलिए एनवायरनमेंट का भी वो कहते हैं बड़ा ख्याल रखो, अपना हैप्पी एनवायरनमेंट बनाओ। अपने रूम में अगर कुछ तुमने बहुत ऐसी हरकत की हैं जो नहुसत पर मबनी है, तो अब पॉजिटिव हरकत करो वगैरह वगैरह। तो ये इस तरह साइंटिफिकली इसे एक्सप्लेन करते हैं। तो आप इस पे क्या जो है वो कमेंट करेंगे?
دیکھیں اس کو شریعت کی اپنی اصطلاحات ہیں جی ہاں اور لیکن یہ جو چیز آپ ایکسپلین کر رہے تھے تو میں یہ کہوں گا کہ شریعت کی نظر میں یہ واقعتاً موجود ہے، اس کا وجود کسی نہ کسی طور ہے. صحیح. اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحبت کے ساتھ اور کمپنی کے ساتھ کہ بری صحبت اور اچھی صحبت ٹھیک اس کے ساتھ آپ نے ایکسپلین فرمایا ہے. اور آپ نے فرمایا کہ جو اچھی صحبت ہے اس کی مثال عطار کی دکان کی طرح ہے، جیسے عطر فروش خوشبو کی دکان ہے، تو آپ اس کی دکان پہ چلے جائیں تو آپ چاہے کچھ خریدیں چاہے نہ خریدیں، صحیح، لیکن آپ کو خوشبو تو آئے گی اور خوشبو آپ کے ناک میں چلی جائے گی. زبردست. اٹ مینس کہ صحبت کا اثر ہوتا ہے. وہ جو آپ نے کہا کہ وہ اسی جگہ کوئی شخص آ جائے تو ظاہر ہے کوئی اچھا آدمی آیا ہے، ایمان والا آدمی آیا ہے، تو ایمان والے کی خوشبو ہوگی، اس کی ایک پاور ہوگی. تو آپ اگر اس کے ساتھ صحبت کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اس کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، وہ آپ کے گھر آتا ہے یا آپ اس کے گھر جاتے ہیں تو آپ اپنے ایمان کی تازگی محسوس کرتے ہیں. اور بعین ہی جب آپ کسی برے آدمی کے ساتھ جو بالکل برائیوں کے اندر اور سود خور ہے یا کوئی ایسی برائی کر رہا ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں مبتلا ہے تو آپ اس کی نحوست محسوس کریں. جی ہاں. اور اس محسوس کرنے کا بھی انحصار اس بات پر ہے کہ آپ کا جو آئینہ بصیرت و بصارت ہے وہ کس قدر شفاف ہے. جی، یعنی اگر آپ شفاف رکھتے ہیں تو پھر آپ کو یہ احساس ہوگا. اگر آپ کے اندر شفافیت نہیں ہے، آپ کا آئینہ جو ہے وہ خود زنگ آلود ہو چکا ہے. وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نے کہا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، یہ جو پیمانہ ہے حق اور باطل کو محسوس کرنے کا، یہ تو ان کو ملتا ہے جو تقوی میں آگے بڑھے ہوئے ہوتے ہیں. اگر تم اللہ کا تقوی رکھو گے، اور اللہ کا تقوی رکھنے کا مطلب صرف یہ ہے کہ زندگی اس نہج پر ترتیب دی ہو کہ میں نے ہر صورت اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور ہر صورت اللہ کی رضامندی حاصل کرنی بے شک. اور بس. اور جس نے یہ اس نقطے پر اپنی زندگی استوار کر لی ہوئی ہے وہ متقی ہے اور ایسے شخص کو اللہ تعالیٰ وہ پیمانہ عطا کر دیتا ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بری صحبت ہے اس کی مثال لوہار کی بھٹی ہے. کہ آپ ظاہر ہے کسی لوہار کی بھٹی میں جائیں اور اس کی صحبت اختیار کریں تو چاہے آپ وہاں سے کوئی چیز لیں چاہے نہ لیں، وہاں پاس بیٹھنے سے ہی چنگاریاں توڑ کے آ جائیں گی. کوئی نہ کوئی چنگاری آپ کے دامن کو داغدار کر دے گی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اثرات تو ہوں گے صحبت کے. اس لیے اچھی صحبت کے بھی اثرات ہیں، بری صحبت کے بھی اثرات ہیں. اور قرآن نے بھی کہا ہے کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ، کہ اپنے آپ کو ان لوگوں کے ساتھ جوڑے رکھا کرو جو صبح و شام اپنے اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رضامندی چاہتے ہیں. لہٰذا ان لوگوں کی صحبت کے ساتھ آپ تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ لوگوں نے اس کو جس طرح سے بھی لیا ہے اس کا وجود تو بہرحال ہے. جیسے آپ دیکھیں اب تو بالکل سائنٹیفکلی یہ ایکسپیریمنٹس ہو گئے ہیں کہ کینسر کے مریضوں کو آپ سورہ الرحمن سنوائیں تو وہ جو ہے بالآخر وہ ان کی ہیلنگ کے اندر نہ صرف یہ کہ وہ علاج ہوا ہے بلکہ مکمل وہ شفا یاب ہو گئے. لہٰذا یہ تو اب ہاسپٹلز کے اندر، لاہور کے اندر کچھ ہاسپٹلز ہیں جہاں پہ لوگ یہ قرآن تھراپی کے نام پر اس کو شروع کر دیا انہوں نے. اور ظاہر ہے کہ یہ پازیٹیو اثرات ہیں اور یہ وہ ایک ہر دور میں لوگوں نے انٹرپریٹ اپنے اپنے طور پر کیا ہے. جیسے جب اشاعرہ آئے ہیں تو اشاعرہ نے پوری کائنات کو جواہر میں ایکسپلین کیا ہے. جواہر میں یہ ہر کائنات جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے ہزاروں جواہر سے مل کر بنی. لہٰذا ان کا خیال یہ ہے کہ ایک فلو ہے جواہر کا جو ہر لمحہ، اور جوہر کے بارے میں ان کا خیال یہ ہے وہ اصل میں اللہ کی قدرت کاملہ کو ظاہر کرنا چاہتے تھے. اور ان کا خیال یہ ہے کہ جوہر کوئی مستقل چیز نہیں ہے، جیسے اس سے پہلے یونانی فلاسفہ کا خیال یہ تھا کہ ایک چیز ہوتی ہے جوہر، یہی سینس ہوتا ہے اور وہ اصل چیز وہی ہوتی ہے. یہ کہتے ہیں نہیں، جوہر جو ہے وہ ایک لمحے میں بھی اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتا، بلکہ ایک لمحے کے کسی حصے میں بھی اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتا. اس کے کسی بھی چیز کے موجود ہونے کا مطلب یہ ہے، مثلا یہ مائک ہمیں موجود نظر آ رہا ہے، یہ لیپ ٹاپ ہمیں موجود نظر آ رہا ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر لمحہ نئے جواہر بن رہے ہیں اور پرانے تو وہ ڈسٹرائے ہو رہے ہیں، ایک لمحے میں وہ ختم ہو رہے ہیں. اور یہ سب کچھ اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے. اور جو ہی ہر چیز جو ہم محسوس کرتے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ بھی ایک بہت بڑی فلسفی ہے کہ مثلا یہ کوئی چیز جب ہم دیکھتے ہیں، سونگتے ہیں، اپنے حواس سے محسوس کرتے ہیں، تو اس میں بھی ان کا خیال یہ ہے کہ کچھ جواہر ہیں جو فلو کرتے ہیں اور ایک بہاؤ کی صورت میں اس طرف جاتے ہیں. وہ جا کے اس کے ٹکراؤ کی، دیکھیں حسن آنکھ میں ہوتا ہے یا دیکھی جانے والی چیز میں ہوتا ہے، بلکہ
ایک فلسفی یہ ہے کہ نہ یہ دیکھے جانے والی چیز میں ہوتا ہے، نہ یہ آنکھ میں ہوتا ہے، بلکہ وہ جو جواہرات فلو کی شکل میں جاتے ہیں صحیح. اور جا کے اس سے ٹکراتے ہیں، صحیح. ان کے ٹکراؤ کا انداز ہے جو آپ کو خوبصورت یا بدصورت دکھاتا ہے. زبردست. ہو سکتا ہے کسی وقت آپ اسی چیز کو دیکھیں صحیح. تو آپ کو وہ خوبصورت نظر آئے، اور ہو سکتا ہے اسی کو آپ کسی اور اینگل سے دیکھیں تو وہ آپ کو بدصورت